حضرت آئیے، اب شعرا تو سب ہیں مگر آج کی اس مسالمہ کی مناسبت سے اس کا ایک خاص رشتہ ہے لکھنؤ میں. اچھا، یہ بھی مولا کا کیا کرم ہے کہ جو غم علی میں اور غم حسین میں اپنے آپ کو گم کر دے، اسے پھر مولا گم ہونے نہیں دیتے. آج کہیں سے بھی طبیعت کو کہیں اکھڑتا نہیں، جسے کہتے ہیں لکھنؤ میں اکھڑتا نہیں، کہ جب 21 رمضان کو، 20 رمضان کو، 19 رمضان کو ہم کہتے ہیں حسن مرزا کا تابوت، یعنی مولا کیسی شناخت عطا کرتے ہیں، اس سے بڑی شناخت نہیں ہو سکتی. اور اس تابوت کا اگر کوئی وارث ہے تو مختار بھائی، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں بارگاہ مولا میں، خراج عقیدت پیش کریں. باواز بلند نعرہ صلوات سے آپ ان کا استقبال. کہ اطرتِ اطہار کی مجھ پر عنایت ہو گئی، عطرت اطہار کی مجھ پر عنایت ہو گئی، آوج پر قسمت میری ان کی بدولت ہو گئی. عطرت اطہار کی مجھ پر عنایت ہو گئی، آوج پر قسمت میری ان کی بدولت ہو گئی. او پنج وقتہ کی عبادت کے نہیں مجبور ہم، پنج وقتہ کی عبادت کے نہیں مجبور ہم، لب پہ جب نامِ علی آیا عبادت ہو گئی. پنج وقتہ کی عبادت کے نہیں مجبور ہم، پنج وقتہ کی عبادت کے نہیں مجبور ہم، لب پہ جب نامِ علی آیا عبادت ہو گئی. لب پہ جب نامِ علی آیا عبادت ہو گئی. پر ایک مطلب چند شعر حاضر خدمت کروں. علیحدہ فرمان کہ رتبہ یہاں ہر ایک کو برابر نہیں ملتا، رتبہ یہاں ہر ایک کو برابر نہیں ملتا، جیسے کہ ہر ایک سیب کو گوہر نہیں ملتا، جیسے کہ ہر ایک سیب کو گوہر نہیں ملتا. اور لکھا ہوا تقدیر کا ملتا ہے سبھی کو، لکھا ہوا تقدیر کا ملتا ہے سبھی کو، قسمت سے سوا دے وہ تونگر نہیں ملتا. لکھا ہوا تقدیر کا ملتا ہے سبھی کو، قسمت سے سوا دے وہ تونگر نہیں ملتا. او مخصوص شرف ہے یہ درِ آل نبی کا، ملاحظہ فرمائیں کہ مخصوص شرف ہے یہ درِ آل نبی کا، ورنہ کہیں تقدیر سے بڑھ کر نہیں ملتا، ورنہ کہیں تقدیر سے بڑھ کر نہیں ملتا. اور کہتا ہوا راہب یہ اٹھا بزمِ نبی سے، کہتا ہوا راہب یہ اٹھا بزمِ نبی سے، ارے مفلس ہیں وہی جن کو، مفلس ہیں وہی ان کا جنہیں در نہیں ملتا، مفلس ہیں وہی ان کا جنہیں در نہیں ملتا. اور شعر حاضر کرو، ملاحظہ فرمائیں کہ ملتا تو ہر ایک کو ہے مگر سارے جہاں میں، ملتا تو ہر ایک کو ہے مگر سارے جہاں میں، جو حر کو ملا ایسا مقدر نہیں ملتا، جو حر کو ملا ایسا مقدر نہیں ملتا. او محفوظ نہ ہوتا کہیں اسلام جہاں میں، محفوظ نہ ہوتا کہیں اسلام جہاں میں، گر فاطمہ زہرا کا اسے گھر نہیں ملتا. محفوظ نہ ہوتا کہیں اسلام جہاں میں، محفوظ نہ ہوتا کہیں اسلام جہاں میں، گر فاطمہ زہرا کا اسے گھر نہیں ملتا، گر فاطمہ زہرا کا اسے گھر نہیں ملتا. اور باطل کے بھنور سے نہ نکل پاتا سفینہ، باطل کے بھنور سے نہ نکل پاتا سفینہ، اے کرب و بلا گر تجھے اصغر نہیں ملتا، اے کرب و بلا گر تجھے اصغر نہیں ملتا، اے کرب و بلا گر تجھے اصغر نہیں ملتا. اور بس یہ آخری شعر و مقتی کی زحمت. ہو جس کا نسب پاک اسی آنکھ میں دیکھو،
हो जिसका नसब पाक, उसी आँख में देखो हर आँख में अश्के गमे सरवर नहीं मिलता। हो जिसका नसब पाक उसी आँख में देखो, हो जिसका नसब पाक उसी आँख में देखो हर आँख में अश्के गमे, हो जिसका नसब पाक उसी आँख में देखो हर आँख में अश्के गमे सरवर नहीं मिलता। हर आँख में अश्के गमे सरवर नहीं मिलता, और मुख्तार शरफ है ये फ़कत अहले विला का, मुख्तार शरफ है ये फ़कत अहले विला का। हर एक को ज़माने में ये मिंबर नहीं मिलता, हर एक को ज़माने में ये मिंबर नहीं मिलता।